ہمتارا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارا تیرا اور کہہ اٹھے بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہے خدا کا جانے اور ان کی آقا سب لوگ سن رہے ہیں سن رہے ہیں ہاتھ اٹھا کے بتائیں کہ جتنے آدمی گھر جانے کا تیار ہیں میں نے دو بار پوچھا پھر بھی کہہ رہے ہیں تیار ایک شعر اور پڑھ لیتا ہوں سنیے گا کہہ دیں سبحان اللہ کئی پشتوں سے غلامی کا یہ رشتہ ہے یہی طفلی و جوانی کے بتائے مہسال اب بوڑھا پے اب بوڑھا پے میں خدا رہا
खिड़किया तेरा